بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ چھینک روکنے سے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں اور چھینک کو کیوں نہیں روکنا چاہیے۔ حال ہی میں ایک کیس رپورٹ ہوا جس میں ایک برطانوی شہری جس کی عمر 30 سال تھی، اس کو شدید درد کی کیفیت میں جب ہسپتال لایا گیا اور اس کا طبی معائنہ کیا گیا تو یہ انکشاف ہوا کہ نوجوان نے چھینک روکنے کی کوشش کی اور اس کے نتیجے میں پڑنے والے دباؤ کے باعث اس کی سانس کی نالی میں تقریباً 2 ملی میٹر کا سوراخ ہو گیا۔ یہ ایک بہت بڑا سوراخ ہے جو کہ سانس کی نالی میں ہو گیا۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں چھینک کو کیوں نہیں روکنا چاہیے۔ اب میڈیکل سائنس اور ڈاکٹرز اس بات پہ بہت زیادہ ایمفیسائز کرتے ہیں کہ اگر آپ منہ بند کر کے چھینکیں تو اس دوران سانس کی نالی کا اوپری حصہ میں بہت زیادہ دباؤ بڑھتا ہے اور یہ دباؤ تقریباً 20 گنا تک بڑھ جاتا ہے۔ چھینک کو روکنے سے کئی قسم کے زخم لگ سکتے ہیں جس میں کان کا پردہ پھٹ سکتا ہے، رگیں سوج سکتی ہیں اور پسلیوں کا ٹوٹنا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آنکھوں میں کچھ ایسی وینز، ایسی رگیں، بہت ہی چھوٹی رگیں وہ بھی پھٹ سکتی ہیں اور دماغ میں بھی ہیموریج یعنی رگیں پھٹنے کا عمل ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ چھینک کو کیوں نہیں روکنا چاہیے۔ لوگوں کو چھینک کو ہرگز نہیں روکنا چاہیے کیونکہ جسم کا یہ ایک قدرتی مدافعتی نظام ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارا ایک دفاعی نظام رکھا ہے اور جیسے ہی اس میں کوئی ایسی میٹیریلز آتے ہیں جس کو جسم سے فوراً باہر نکالنا ہوتا ہے تو ہمیں ناک کے حصے سے اس حصے میں ایک سرٹن پریشر آتا ہے اور اس کے بعد چھینک آتی ہے جس سے تمام فاضل مادے، ایسے مادے جو کہ باڈی کو ضرورت نہیں ہوتے، وہ جسم سے نکل جاتے ہیں۔ ہمیں چھینک آنے پر کرنا کیا چاہیے؟ ہمیں چھینک آنے پر اپنے ہاتھ یا کونی سے اس کو ڈھانپنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ اس میں جو بھی وائرس نکل رہے ہیں وہ پھیلنے کا سبب نہ بن سکیں۔ تو یہ ایک گڈ ایتھکس ہے اور آپ اس کے سراؤنڈنگ میں، تاکہ جو بھی آپ کے سراؤنڈنگ میں لوگ ہیں، ارد گرد جو آپ کے لوگ ہیں، وہ ان وائرس سے متاثر نہ ہوں۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز تھی۔ برطانوی حکومت نے اس پہ ایک اپنا ہائی الرٹ بھی جاری کیا ہے۔ جب ہم نے اس کو پڑھا اور دیکھا تو ہم نے سوچا کہ اس کو آپ کے ساتھ شیئر بھی کرنا چاہیے، اور کیونکہ یہ ایک صدقہ جاری ہے، آپ اس کو آگے پھیلائیں اور چھینک کو روکنے سے آپ بالکل ہی نہ روکیں اور کوشش کریں کہ جس طرح وہ نیچرل پروسیس سے آ رہی ہے، پریشر آیا ہے، اس کو آپ ویسے ہی جانے دیں۔ بہت شکریہ۔